बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 अक्टूबर है और दिन है बुध का। आज बहुत इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल डेवलपमेंट है और वो ये है कि हुकूमती सफ़ों में बहुत बेचैनी बढ़ चुकी है। हुकूमत के जो अहम रहनुमा हैं उनसे बात करें, ऑफ द रिकॉर्ड बात करें तो वो जो चीजें बता रहे हैं उससे वाज़ेह तौर पर बेचैनी है और लंदन बैठे जो बाप बेटियां उनमें भी बेकरारी है और वाज़ेह तौर पर यह नजर आ रहा है कि शहबाज शरीफ हुकूमत खतरे में। अब जब आप ये बात सुन रहे हैं कि शहबाज शरीफ हुकूमत खतरे में, तो आपको लग रहा होगा कि शायद हुकूमत इसलिए खतरे में है क्योंकि अवाम को इन्होंने तबाह और बर्बाद कर दिया। ऐसा नहीं है, इनको अवाम की क्या फिक्र, अवाम तो सब कुछ देख रही है। मुझे बताएं, पाकिस्तान के लिए इस वक्त जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ओवरसीज पाकिस्तानी है। क्यों ओवरसीज पाकिस्तानी इंपॉर्टेंट है? कि पाकिस्तान की मुईशत इस वक्त दो चीजों पर चल रही है, एक ओवरसीज पाकिस्तानियों के भेजे हुए रेमिटेंसेस डॉलर्स, और दूसरा जो फॉरेन जो हमारे कर्जे हैं जो है वो। अब बात यह है कि अगर ओवरसीज पाकिस्तानियों को एतमाद दिया जाता, जैसे इमरान खान कहते हैं कि अब वो समझते हैं कि जब भी वो इख्तियार में आएंगे तो एक ही हल है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को ऐसी अपॉर्चुनिटीज दी जाएं कि वो यहां पर इन्वेस्ट करें, बाहर से पैसा भेजें। तो अगर ये हुकूमत भी ओवरसीज पाकिस्तानियों को एतमाद देती तो ओवरसीज पाकिस्तानी पाकिस्तान पैसे भेजते, हमारी जो डिपेंडेंसी है कर्जों के ऊपर वो कम हो जाती। लेकिन इन्होंने आगे क्या किया, इन्होंने तो ओवरसीज पाकिस्तान को वोट खत्म कर दिया। इन्होंने कहा वो जाहिल हैं, इन्होंने कहा उनको तो पता नहीं है। फिर जब ये गए बाहर तो मरियम और रिजैल साहब के साथ जो हुआ वो आपने देख लिया। जब आप ओवरसीज पाकिस्तानी को जाहिल कहेंगे और आप कहेंगे कि तुम्हें नहीं पता, तो भाई यही होगा। हालांकि पाकिस्तान में जो ओवरसीज पाकिस्तानी पैसा भेजते हैं तो उससे पाकिस्तान की मुईशत चलती है। दूसरा यह है कि वो जो हजारों घराने हैं जिनके लोग बाहर हैं, जिनका जो ओवरसीज पाकिस्तानी से मुतल्का है, उनके पास तो अच्छी अमाउंट आ जाती है। गो के ओवरसीज पाकिस्तानी हम यहां से बैठ के समझते हैं कि पता नहीं वहां दरख्तों पे पैसे लगते हैं, जिस तरह से वो खून पसीने की उनकी मेहनत होती है। और मेरे जो दोस्त बाहर हैं जिनसे मेरी बात होती है वो कहते हैं कि बहुत मुश्किल है। ये पाकिस्तान में क्या है कि पता नहीं, बाहर पैसे कमाना बहुत आसान है, बहुत मुश्किल है। जो मोस्टली ओवरसीज पाकिस्तानी उनकी तो पर्सनल लाइफ ही नहीं रहती, तो फैमिली लाइफ ही नहीं रहती जितनी वो मेहनत करते हैं। लेकिन हम यहाँ पे समझते हैं पता नहीं उनका कोई हराम का पैसा है और वो भेजते हैं और इसलिए उनकी कदर नहीं है उनके भेजे हुए पैसों की। ये इन लोगों को कदर नहीं है जो हुक्मरान जमात है, तो इनको कदर नहीं है। इन्होंने उनका वोट खत्म कर दिया, फिर ईवीएम खत्म कर दिया इन्होंने कि धांधली ये ठप्पे छप्पे भुट्टो जो है वो भुट्टो साहब भी आकर लगा जाते हैं ठप्पा, ये सारे लगा जाए, मरहूमीन आके ठप्पे लगा जाए और आके और वोट डाल जाए। फिर इन्होंने जो नैब तरमीम की, इन्होंने जो एहतसाब के अमल को खत्म किया और पाकिस्तानियों का गम गुस्से में इजाफा किया और पाकिस्तानियों में मायूसी को बढ़ाया, वो अवाम के सामने। मरियम नवाज जैसे बरी हुई सबने देखा, शहबाज शरीफ जैसे बरी हुए सबने देखा, हमले शहबाज बरी हुए सबने देखा, इसहाक डार जैसे वापस आए सबने देखा, जैसे इस्लाह मुजरिम इश्तियारी फरारी मफरूर भगोड़े को, पाकिस्तान के दारों को मतलूब शख्स को, लंदन में बैठे हुए को पासपोर्ट जारी किया गया सबने देखा, मरियम नवाज जैसे बाहर गई सबने देखा। तो बिजली की कीमतें, हर पाकिस्तानी जो पाकिस्तान में रह रहा है, उस जो घरों में रह रहा है उसके पास बिजली का बिल आए, उनके सामने गैस की कीमतें सबके सामने है। जो आने वाले दिनों में सर्दियों में जो गैस का बुहरान होने जा रहा है वो लग पता जाएगा आवाम को, इस तजर्बेकार हुकूमत का। जो महंगाई है, आप जाएं कोई चीज खरीदें वो आपके सामने, मेडिसिन खरीदें वो आपके सामने है, तो हर चीज। और फिर अभी जो लास्ट टाइम ये हुआ कि समरी ये भेजी गई कि 14 रुपए जो है वो पेट्रोल सस्ता कर दिया, नहीं कर दिया, नहीं किया इन्होंने। और ये आए थे आवाम को रिलीफ देने, ये आए थे महंगाई खत्म करने, इन्होंने उल्टा तबाही और बर्बादी फेर दी है। और आवाम में इनकी नफरत इतनी बढ़ चुकी है कि ये घरों से निकल नहीं सकते, ये होटलों पे जा नहीं सकते, ये मस्जिदों में जुमा पढ़ने जा नहीं सकते, ये जनाजों में जा नहीं सकते, ये खुशियों पे किसी की जा नहीं सकते, ये शादियों में जा नहीं सकते, ये तो मस्जिद नबी नहीं जा सकते। ये यूके उतरे, यूएस उतरे, दोहा उतरे, जहां उतरे इनको चोर डाकू लुटेरे से इनके इस्तकबाल किया जाता है। तो ये तो इनकी सूरत हाल है। लेकिन इससे इनको कम से कम हुक्मरानों को कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं आगे चल के आपको बताता हूं कि खतरा कहां पे इनके लिए पैदा हो गया है। फिर आज इत्तेहादी आपके सामने, इत्तेहादी मेंगल साहब मुतालबात कोई पूरे नहीं हुए, आज भी असेंबली में चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे, असेंबली में खड़े हो गए, लेकिन हुकूमत नहीं छोड़ रहे। अली वजीर वोट डाला इस हुकूमत के लिए, रिहा नहीं हुए, फिर भी नहीं, वो कहते कोई बयान नहीं है अली वजीर का, क्या बगैर एतमाद का वोट इनको कहा गया लेने का तो मैं नहीं दूंगा। मोहसिन दावड़, अली वजीर के प्रोडक्शन आर्ट जारी नहीं होते, वो रिहा नहीं होते। कोई मसले कबायली इलाकों की हुकूमत हल नहीं करती, कोई बजट उनको नहीं देती, फंड नहीं देती, कबायली इलाकों के लोगों का फायदा कोई नहीं होता। अली वजीर मोहसिन दावड़ जो है वो इल्जामात लगाते हैं लेकिन हुकूमत नहीं छोड़ दे। एमकेएम तड़पती है, फड़कती है, ब्लैकमेल करती है, हुकूमत नहीं छोड़ती। मैं तो तमाम इत्तेहादी बाप वाले हुकूमत नहीं छोड़ते। वो एक साहब खड़े होकर उन्होंने कहा था कि जनाब शहबाज शरीफ को कहा, सारों को कहा, मसला नहीं हुआ, फिर एक सेक्टर कमांडर को कहा, उसने मेरी स्कीमें डलवाई। हुकूमत नहीं छोड़ते, क्यों नहीं छोड़ते? देखिए, मैं लाइट नोट पे एक बात कह चुका हूं कि लव मैरिज भी हो ना तो पहले 6 माह में एक लड़ाई कम से कम मियां बीवी की जरूर हो जाती है, चाहे लव मैरिज हो। ये कैसी जबरदस्ती की शादी है, भी जबरदस्ती की शादी जो शहबाज शरीफ के साथ इनकी कराई गई है, लेकिन एक लड़ाई भी नहीं हुई। क्यों? अब्बू
ظاہر ہے ابو نے رخصت کیا ہے شہباز شریف کے ساتھ، اور ابو نے کہا ہے کہ خبردار کسی نے شہباز شریف کو چھوڑا تم دیں گے، برباد کر دیں گے. ساروں کی فائلیں پڑی ہوئی ہیں، کیسے ساروں کے ہمیں پتہ ہیں، ساروں کی لوٹ مار کرپشن 2 نمبریاں ساری ہمارے سامنے. خبردار جو کسی نے چھوڑا شہباز شریف کو، رو سارے رہے ہیں، سارے پریشان سارے ہیں، تباہی سارے اپنے حلقوں میں اپنی کر رہے ہیں، چھوڑ نہیں رہے. ظاہر ہے یہی مسئلہ ہے ہماری، جو آپ ظاہر ہے لوگوں کو اب آ کے بہت سی چیزوں کی سمجھ آئی ہے جو پہلے لوگوں کو نہیں اندازہ تھا، اور اب آ کے سب اعتراف بھی کر رہے ہیں کہ کمزور لوگ ہمارے اداروں کو سوٹ کرتے ہیں، جن کو فائلیں دکھائی جا سکیں، جن کو بلیک میل کیا جا سکے، جن سے جب ادھر بھیجنا ہو ادھر بھیج دیا جائے، ادھر بھیجنا ہو بھیج دیا جائے. تو یہ تو اچھے بندے سوٹ نہیں کرتے، انڈیپینڈنٹ لوگ سوٹ نہیں کرتے، خودداری والے لوگ سوٹ نہیں کرتے. تو یہ اتحادی بھی نہیں چھوڑ رہے. نون لیگ کے اپنے اندر جو حالات ہیں آپ دیکھ لیں، کس طرح کے بیانات آ رہے ہیں. نون لیگ کے اندر کتنی تشویش ہے. ان کے اپنے اراکین کہہ رہے ہیں کہ بھائی حالات بہت خراب ہیں، الیکشن نہیں نکلتا. اب بڑے حالات خراب ہیں، 13 جماعتوں نے مل کے الیکشن نہیں نکال سکے عمران خان سے، تو اب جب یہ الگ الگ لڑنے ہوں گے تو پھر کیسے ہوگا. مسئلہ یہ ہے ان ساری چیزوں سے کوئی نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ان کو لانے والے جو ہے نا وہ گھبرا گئے ہیں، ان کے اوپر دباؤ بڑھ گیا. یہ جو ساری چیزیں میں نے آپ کو پیچھے بتائی ہیں نا، اس کا ان کے اوپر تو کوئی دباؤ نہیں حکومت کے اوپر، کیونکہ یہ تو جس مقصد کے لیے آئے یہ کر رہے ہیں. اور یہ کس کی بنیاد پہ آئے ہیں؟ ان کی بنیاد پر آئے ہیں. عوام کے ووٹوں سے تو یہ آئے نہیں ہے، عوام تو ان کو لائی نہیں ہے، عوام کا مینڈیٹ ان کے پاس ہے نہیں. ان کا تو دیا ہوا مینڈیٹ کسی اور کا ہے، لیکن جن کا دیا ہوا مینڈیٹ ہے ان پہ ان تمام چیزوں کا اثر ضرور پڑ گیا ہے. عوام دیکھیں، مجھے ایک بات بتائیں، آپ مائک لیں، کوئی بھی لیں، آپ ضروری نہیں ہے کہ آپ میڈیا سے ہوں، آپ صحافی ہوں، آپ یوٹیوبر ہوں، نہیں، آپ کوئی بھی ہیں، آپ مائک لیں یا ویسے چلے جائیں، ریکارڈ نہ کریں، پوچھیں کسی ریڈی والے سے جا کے پوچھیں یار یہ جو ملک کے حالات ہوئے کس نے کیے، جواب آپ کو مل جائے گا. چاہے انہوں نے کیے نہیں کیے، گالیاں انہی کو پڑ رہی ہیں، دباؤ انہی پر پڑ رہا ہے، الزام انہی پر آ رہا ہے، تو ادھر اب پریشانی شروع ہو گئی ہے. اب باتیں تو میں نے آپ کو کہا کہ خبر ایکوریٹ کسی کے پاس نہیں ہے، لیکن جو ذرائع سے ادھر ادھر چیزیں آتی ہیں وہ یہی آتی ہیں کہ نواز شریف کو جو وہ کہہ رہے ہیں نواز شریف ان کی بات نہیں مان رہے، اور نواز شریف ان کی بات نہیں مانیں گے تو جیسے وہ لائے تھے ویسے گھر بھیج دیں گے. اچھا ایک اور چیز یہ بھی ہو رہی ہے کہ اگر نواز شریف ان کی بات مان بھی لیتے ہیں اور تقرری ان کے مطابق کر دیتے ہیں، کیا نئے آنے والا جو آرمی چیف ہے کیا وہ یہ چاہے گا کہ پہلے دن سے اس کے اوپر اتنا دباؤ بڑھ جائے، پہلے دن سے اس کو ساری گالیاں پڑ رہی ہوں، ناکامی ان کی، نااہلی ان کی، ناتجربہ کاری ان کی، لوٹ مار ان کی، کرپشن ان کی، پیسہ یہ بنا رہے ہیں، مال یہ بنا رہے ہیں، لوٹ یہ رہے ہیں، باہر جدادیں یہ بنا رہے ہیں. اس نئے آنے والے آرمی چیف کو کیا ضرورت ہے گالیاں سننے کی، دباؤ برداشت کرنے کی؟ وہ تو یہی کہے گا کہ جاؤ یار الیکشن میں جاؤ، سارے الیکشن لڑ کے، اور جس نے آ کے اور حکومت بنانی ہے وہ بنائے، جس کو عوام ووٹ دیتی ہے دے. ہمارا کیا لینا دینا ہے کہ ہم جو ہے نا وہ ان کو چلانے کے لیے اپنے آپ کو برباد کریں، اپنے ادارے کو برباد کریں. مسئلہ شخصیات کا نہیں ہے، پورا ادارہ اس وقت لوگوں کے اندر جو سینٹیمنٹس پورے ادارے کے بارے میں وہ بہت پریشان کن ہیں. تو اب یا تو اگر تو لڑائی اس بات پر ہے، تقرری پر ہے کہ جو وہ چاہتے ہیں وہ یہ نہیں کر رہے، جو یہ چاہتے ہیں وہ نہیں کرنا چاہتے، اگر تو یہ تو پھر تو دھڑک تختہ اسی بات ہی ہو جائے گا، پھر تو کنفرم اسی میں ہی دھڑک تختہ ہو جائے گا. اور اگر ایسا نہیں ہے تو تبدیلی ہو جاتی ہے نومبر میں، تو پھر تو اور زیادہ خطرات اس حکومت کے لیے بڑھ جائیں گے کہ نئے آنے والی شخصیت یہ نہیں چاہے گی کہ اتنی زیادہ ادارے کی انوالومنٹ ہو کہ جو اسکیمیں کسی کی نہیں ڈال رہی اسکیم، اس میں جو بجٹ ہے تو وہ اسکیمیں بھی ڈلوائیں، جو ان کے اوپر تنقید کرنے والے صحافی ہیں ان کو بھی وہ اٹھائیں، جو ان کے لیے مشکلات پیدا کرنے والے ان کے اوپر بھی وہ کیسز بنوائیں، مریم کو بھی وہ بری کروائیں، شہباز کو بھی وہ بری کروائیں، حمزہ کو بھی وہ بری کروائیں، مریم کا پاسپورٹ بھی وہ واپس دلوائیں، ان کو باہر بھی وہ بھجوائیں، باہر والوں کو پاکستان لانے کے لیے بھی سارا دن وہ کام کریں. تو گالیاں بھی اینڈ کے اوپر وہی سنیں، لوٹ مار یہ کریں، گالیاں وہ سنیں. تو ایسے مشکل ہوتا جا رہا ہے ادارے کے لیے، پورے ادارے کے لیے، چند شخصیات کے لیے نہیں، پورے ادارے کے لیے. اور جتنے سینٹیمنٹ لوگوں میں ادارے کے خلاف ہو گئے ہیں ان کو ٹھیک کرنے کے لیے پتہ نہیں کوئی معجزہ ہوگا تو ٹھیک ہوں گے یا پتہ نہیں کتنے سال لگیں گے. کیونکہ پچھلے 6 ماہ میں جو کچھ ہوا ہے اس میں جو کچھ پبلک کے اندر ہوا ہے وہ کبھی تصور نہیں کیا جا سکتا تھا کہ یہ ہوگا. ایسی ناجائز چیزیں بھی فوج کے حوالے سے ہو رہی ہیں جو کہ ایز اے پاکستانی بڑی تکلیف دیں. جو دیکھیں جو ہمارے شہداء ہیں، ہمارے شہداء کے حوالے سے بہت سے لوگوں نے جو چیزیں لکھی ہیں نہیں لکھنی چاہیے تھی، وہ افسوسناک ہیں، وہ شرمناک ہیں، وہ ان لوگوں کو اٹھانا چاہیے، پکڑنا چاہیے، لیکن نہیں، ان کو نہیں پکڑنا. جو فوج کو گالیاں دینے والا میاں نواز شریف ہے اس کو کچھ نہیں کہنا. ابھی کیپٹن صفدر جنرل فیض کو گالیاں دے رہے ہیں، نہیں کچھ نہیں کہنا. اختر مینگل، محسن داوڑ، یہ سارے فوج پہ الزامات لگا رہے ہیں، ان کو کچھ نہیں کہنا. مجبوری ہے، یہ بتا دیں گے کہ کیسے ہمیں لایا گیا، کیسے ہمیں اقتدار سونپا گیا، کیوں ہمیں اقتدار دیا گیا، ہمیں کیا کہہ کر اقتدار دیا گیا. لیکن نئے آنے والا جو سسٹم ہوگا ان کی یہ مجبوریاں نہیں ہوں گی.
کہ وہ اس طرح کی بلیک میلنگ میں آئیں گے، ان کو ایسی کوئی مجبوریاں نہیں ہوں گی. تو اس لیے یہ حکومت اس وقت شدید پریشانی میں ہے. ان کو نظر آ رہا ہے کہ کسی وقت بھی دھڑک رفتہ ہو جائے گا یا تو کوئی اتحادی. جب فواد چودھری نے ایک بات کی، انہوں نے کہا ہم اسٹیبلشمنٹ سے کچھ نہیں چاہتے، اسٹیبلشمنٹ صرف ایم کیو ایم اور باپ سے کہے کہ تم اپنی مرضی سے فیصلہ کرو، مینگل کو کہے کہ اپنی مرضی سے فیصلہ کرو، داوڑ کو کہے اپنی مرضی سے فیصلہ کرو. جس دن انہوں نے کہہ دیا ان کو کہ ہم واقعی نیوٹرل ہیں، تم اپنی مرضی سے فیصلہ کرو، 6 گھنٹوں میں یہ حکومت دھڑام سے گر جائے گی، اس حکومت کی عمارت گر جائے گی. تو اب چیزیں اتنی ایک پاکستان میں اسحاق ڈار کو لائے تھے، اس کے حوالے سے خیر اگلی کسی ویڈیو میں بات کرتے ہیں کہ کیا ہوا ہے. تو مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.